السلام علیکم ناظرین، کافی دنوں سے میرے ذہن میں یہ خیال آ رہا تھا کہ یہ جو کھلونا آج کل پاکستان میں آیا ہوا ہے جس کا نام کلیکر ہے، پاکستان میں پتہ نہیں اس کا کیا نام ہے، ٹک ٹک کرتی آواز کانوں میں گونجتی ہے اور بچے اس سے کھیلتے بھی ہیں، ہر گھر میں یہ پہنچ چکا ہے، آخر یہ ہے کیا؟ یہ ہمارے بڑے پیارے ہی دوست ہیں آصف جٹ صاحب، ان کے توسل سے یہ ہمیں یہ معلومات ملی، تو میں یہ چاہتا ہوں کہ میں اپنے چینل کے توسل سے آپ دوستوں کے ساتھ اس معلومات کو شیئر کر لوں۔ ویسے تو پاکستان میں ہر وہ چیز بعد میں پہنچتی ہے جو برطانیہ میں ختم ہو جائے، ایکسپائر ہو جائے، اور پھر ٹرینڈ جو ہے وہ پاکستان میں آ جاتا ہے۔ بالکل ایسا ہی ہوا ہے، یہ 40 سال بعد پاکستان میں آیا ہے۔ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ 1960 میں یہ آغاز ہو چکا تھا کلیکرز کا، 1996 کے تھوڑے ہی عرصے بعد اس کا نام کریکر سے تبدیل کر کے بونز بریکر اور نوز بلیڈ اس کا نام رکھ دیا گیا تھا، کیونکہ یہ شروع میں تو ایک کھلونا تھا جس کو گلاس کا بنایا جاتا تھا، مختلف کمپنیز اس کو بنا رہی تھی اور یہ دیکھتے ہی دیکھتے پھیل گیا، اس کے ساتھ بڑے بھی کھیلنے لگے، بچے بھی کھیلنے لگے۔ دو نقصانات ہوئے، ایک تو یہ کہ بچے اس سے کھیلتے تھے، دوسرا یہ کہ بچوں کے ہاتھ میں یہ ایک اوزار بن گیا تھا۔ آپ دیکھیں تو یہ بہت زیادہ سخت ہیں اور بچے اس کے ساتھ کھیلتے ہیں اور بعد میں یہ ایک اوزار بن گیا ہے، تو بچے جس کے ساتھ بھی لڑائی کرتے ہیں آپس میں اس کے سر میں دے مارتے ہیں، اور اس سے بہت زیادہ نقصانات ہو چکے ہیں۔ 1971 میں 4 میجر واقعات ہوئے تھے جس کی وجہ سے اس کو امریکہ میں بین کر دیا گیا تھا، پوری کنٹری کے اندر بین کر دیا، اور پورے 9 سال لگے ہیں اس کو ختم کرنے میں۔ 1980 میں آ کے یہ ختم ہوا، اس میں ان کی خفیہ ایجنسی، پولیس، ٹیچرز، پیرنٹس سب نے مل کے ساتھ دیا، گلی گلی میں جہاں آواز آتی تھی وہاں پہ پکڑ لیتے تھے، اور ان کی کمپنیاں بند کر کر سیل کر کر پھر آخر انہوں نے جان چھڑائی۔ 1918 میں مکمل اس کا خاتمہ ہوا تھا۔ 40 سال بعد یہ کراچی میں نمودار ہوا، ایک شہر کے اندر آیا، اور اب یہ پورے پاکستان میں پھیل گیا ہے اور ہر بچے کے ہاتھ میں یہ پہنچ گیا ہے۔ ابھی تو یہ کھیل ہے کیونکہ بچے اس سے کھیل رہے ہیں، ابھی اس کو چلانا سیکھ رہے ہیں کیونکہ اس کو مختلف طریقوں سے چلایا جاتا ہے، اس کی آواز نکالی جاتی ہے، لیکن کچھ ہی دیر بعد یہ اوزار کے طور پر بھی استعمال ہوں گے، اور آہستہ آہستہ جب چھٹیاں ختم ہو جائیں گی تو بچے ان کو اسکول بیگز میں لے کر جائیں گے، اور جب جھگڑا کریں گے تو ایک دوسرے کے سر میں دے ماریں گے، اور پھر اس کے نقصانات سامنے آئیں گے۔ وہ تو امریکہ تھا، اس نے تو بند کر لیا، اب دیکھو پاکستان میں کیا ہوتا ہے۔